ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنته فليس مني أو كما قال حضور آئے تو سر آفری نش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا حضور آئے تو سر آفری نش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا بجھے چہروں کا زنگ اترا سدے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہِ فکر کو ایک تازہ شعور ملتا ہے نامِ محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہِ فکر کو ایک تازہ شعور ملتا ہے ارے نصیب کیسا بھی ہو نام محمد کا لے کر خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے میرے انتہائی حاجب الاحترام مطابق سے تقریب میرے دوستوں اور بزرگوں گھروں کے اندر میرے بیٹھی باحیا باپردار مائیں اور بہنیں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل بڑا کرم اور اس کی رحمت کی جتنا بھی اس کا فضل کا اس کے احسان کا شکریہ ادا کیا جائے اتنا ہی کم ہے میں بات کرتا ہوں کہ ہمیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کرنا یہ بھی اللہ کا بہت بڑا احسان ہے یہ کون سی امت کے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دمشق کی جامع مسجد کی مینار کے اوپر نازل ہوں گے نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے عوام کے اندر اعلان کریں گے لوگوں میں نبی بن کر نہیں آیا بلکہ آخر زمان پہ لوں کا امت ہی بن کے آیا فرمایا کہ مجھے نبی نہ سمجھنا ہاں یہ ضرور سمجھنا یہ ضرور بتاؤں گا کہ میں آخر زمان محمد رسول اللہ امام الانبیاء قدیم الانبیاء فخر الانبیاء کسفر تجا فرغا قلا دائم کی مسنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا فرد بن کر بھی آیا فرمایا کہ پھر نماز کے لیے کھڑے ہوں گے نماز پڑھائیں گے نبی بھی اس امت کے اندر آنے میں فخر محسوس کر رہے ہیں پھر میرا اور تیرا تو حال بہت ہی گناہوں اور گناہگار زندگی والا ہے اگر میں اور تو اس امت
میں آ گئے تو اللہ کا بڑا ہی فضل کرم ہوا. یقین جانو اس امت کا نام لیتے ہی، حضور کی امت کا نام لیتے ہی دل کو بندے کو سرور آتا ہے، نام محمد سے بندے کو سرور ملتا ہے. لیکن نام محمد جب دل کی محبت کے ساتھ لیا جائے تو انسان کے آنسو بھی بہہ پڑتے ہیں. کسی کو عشق ہو جائے کسی کے ساتھ تو پھر اس کا نام لیتے کتنا مزہ آتا ہے، اس کا ذکر سننا کتنا مزہ آتا ہے، اس کا واقعہ اس کا تذکرہ سننا کتنا مزیدار ہوتا ہے. اگر کسی عاشق کے سامنے اس کی محبوبہ کا ذکر ہو تو وہ کھانا بھی چھوڑ دیتا ہے، اتنے دھیان کے ساتھ اپنی محبوبہ کا تذکرہ سنتا ہے. وہ تو محبوب الانبیاء، امام الانبیاء، سردار الانبیاء، جن کے نام کے وسیلے سے ساری کائنات کا دار و مدار چل رہا ہے، اس کا تو کہنا ہی کیا ہے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں اس محبت کے ساتھ، توفیق کے ساتھ حضور سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ مہینہ بھی شان والا مہینہ، برکتوں والا مہینہ، رحمتوں والا مہینہ، فضیلتوں والا مہینہ، نسبتوں والا مہینہ. اس مہینے کے اندر بڑی رحمت اللہ کی سب سے بڑی کائنات کو ملنے والی وہ حضور کی آمد ہے، جس کو ہم ایک تاریخ کے ساتھ منسلک اور اس کو بند کر دیتے ہیں. حالانکہ علماء سے ملا جائے، علماء سے تعلقات کو قائم کیا جائے، علماء سے رابطہ رکھا جائے، کتابوں کو دیکھا جائے تو میرے حضور کی ولادت با سعادت بعض روایتوں میں 9 کی ملتی ہے، بعض میں 8 کی ملتی ہے، بعض میں 10 کی ملتی ہے، ایک روایت 12 کی ملتی ہے. لیکن اس وقت تاریخ مقرر کرنے کا، یاد رکھنے کا رواج نہیں تھا، اور صحابہ کرام بھی میرے حضور کی ولادت کے وقت موجود نہیں تھے. میرے صحابہ نے حضور کے چلن کو، اٹھن کو، بیٹھن کو، بات کرنے کو، اشاروں کو، ہر چیز کو یاد رکھا. جب میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے گئے تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ 12 ربیع الاول کا دن تھا، امت پہ غم چھا گئے اور اوروں کو خوشیاں منانا یاد آ گئی. صحابہ کرام کا حال تو دیکھو، 12 ربیع الاول کو کیا ہوا. اللہ پاک کے قسم، صدیق اکبر حضور سے کے ساتھ وفا کرنے والے یوں مجنون دیوانے ہو گئے. فرمایا کہ مجھے کوئی یوں نہ کہے کہ حضور دنیا سے چلے گئے، مجھ سے گرد متاب ہوگا. صحابہ اپنے گھروں کے اندر بھی بیچارے بے جان ہو کے پھر رہے ہیں، ہر ایک کا دوسرے کے ساتھ رخ بدل گیا، ایک کا رخ اس طرف، دوسرے کا رخ اس طرف، یوں پھر رہے ہیں. اور صحابہ کرام نے بہت ہی مجاہدہ اور طاقت کا مظاہرہ کیا، تو انہوں نے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا. لیکن صحبت مصطفیٰ نے ان کو ایسا بنا دیا تھا کہ اگر ان کے قدم زمین پہ رکھتے تو زمین کے ذرات بھی ان صحابہ کے سروں پہ رش کیا کرتے تھے. صحبت کیسا سروں پہ ہوا. بعد خلافت کا وقت آیا، میرے حضور کی ولادت ہوئی. بعض روایتوں کے مطابق عام رواج چل پڑا، لیکن ولادت کا مقصد کیا تھا اس کو ہم نے بھلا دیا. پیدا ہوئے اس کو سوچ لیا، رکھ لیا، محفوظ کر لیا، پیدا کس لیے ہوئے اس کو ہم نے بھلا ہی دیا، سینے سے نکال ہی دیا ذہنوں سے کہ کس لیے پیدا ہوئے تھے. رسومات کو ختم کرنے کے لیے، بلاد کو ختم کرنے کے لیے، گناہوں سے بچانے کے لیے، ان سارے جھگڑوں کو دور کرنے کے لیے آج ہم نے حضور کا لیبل لگا کے، نام لگا کے، سارے ہم نے حضور کے نام پہ دھندے کر رہے ہیں. نعوذ باللہ معاذ اللہ. اللہ تعالیٰ ہم نے حضور کا سیدھا راستہ اپنانے کی، چلنے کی توفیق عطا فرمایا. اللہ سے دعا کروں کہ یا اللہ مجھے گمراہی سے بچا، گمراہی کے راستے پہ نہ لانا. جو سیدھے لوگ صحیح راستے پر، اللہ مجھے ان کی انگلی پکڑانا، ان کے راستے چلنے کی توفیق عطا فرمانا. دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ، امید ہے کہ اللہ ہمیں ان لوگوں کا دامن ضرور پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے. مائے کے حضور کی ولادت کا وقت ہوا، اما آمنہ کے وطن کے اندر حضور تشریف فرما ہوئے. لقد جاءکم من اللہ نور، اللہ کا نور آمنہ کے وطن میں آ گیا. جب آئے حضور آمنہ، اما آمنہ کے وطن کے اندر، تو عجیب ہی اما آمنہ کی کیفیت ہو گئی، عجیب کیفیت ہوئی.
اما آمنہ کی ساس کہنے لگی بیٹی میں تیری اس زندگی روز مرہ زندگی کے اندر تبدیلی دیکھ رہی ہوں اور دن پر دن تیرا روب ہم پر چھایا جا رہا ہے. آمنہ کیا ماجرا کیا ہوا؟ تیرے حسن کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, تیرے ہر چیز کے اندر ترقی ہوتی چلی جا رہی ہے. آمنہ کیا معاملہ ہے؟ بابا جب ماں جان کوئی بھی معاملہ نہیں ہے, جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا اللہ نے ویسے ہی میری خوش قسمتی کے چار چاند لگا دیے. فرمایا کہ جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا جہاں بھی میں خون ڈالتی ہوں دعا میں ڈالتی ہوں اللہ سے ماں خوشبوؤں کے فوارے اٹھا دیتا ہے. اللہ نے ایسا کرم کیا. فرمایا کہ جب لوگ جاتے راستوں میں چلتے ان کے پاؤں زخمی ہو جاتے, اما آمنہ فرماتے کہ جب سے بچہ یہ میرے پیٹ میں آیا فرمایا کہ راستوں میں چلتی تھی جو پتھر میرے پاؤں کے نیچے آتا فرمایا کہ وہ بھی روئی کی طرح نرم ہو جایا کرتا ہے. ایسا میرے حضور کے محبوب کے آنے کا کیسے اور کس طرح کے محل گر گئے میرے حضور کی آمد کے وجہ سے, کیسے اور کس طرح کے اندر جو شرم جل رہی تھی جو اتنے دھیمے جل رہے تھے میرے حضور کی آمد کی وجہ سے وہ بھی نیچے گر گئے, اور کیسے اور کس طرح کے محل بھی نیچے گر گئے. بڑے بڑے راہبوں نے پادریوں نے اس بات کی گواہی دی کہ آج کے آخر زمان پہ نمبر تشریف لا رہا ہے, آپ کے نبی آ رہے ہیں. اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے قد جاءکم من اللہ نور, اولو اللہ کا نبی آ گیا, آخری پیغمبر آ گیا, آخر زمان محمد رسول اللہ کب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے. اما آمنہ کے بطن میں آ گئے, اما آمنہ کی ساس کہتی ہے بیٹی عجیب تبدل دیکھتی ہوں, بیٹی عجیب تبدل دیکھتی ہوں, تیری حالت کب دے کیا ہوا؟ تو آنا جا کے دھوک دیتی ہے, خوشبوؤں کے فوارے اٹھ جاتی ہیں, یہ آمنہ گھر میں داخل ہوتی ہے گھر سارا خوشبو سے معطر ہو جاتا ہے. یہ اما آمنہ تو اپنے کپڑے اتارتی ہے کپڑوں کے اندر سے خوشبوئیں باپ کو خوشبوئیں نظر آتی ہیں. یہ اما آمنہ تو کیا ہوا, گلیوں کے اندر چلتی ہے لوگ کہتے ہیں عبد المطلب کی تو اوپر خوشبوئیں مہنگی لگاتی ہے. اما آمنہ رو کر کہتی ہے آلوہ تمہیں کیا معلوم, اگر میں خوشبوئیں لگانے والی ہوتی عبد اللہ کے دور کے اندر لگانا شروع کر دیتی. اب تو عبداللہ چلے گئے دنیا سے, بچے کے باپ دنیا سے چلے گئے, اب مجھے خصموں میں لگانا یاد آتی نانا, ایسی کوئی بات نہیں ہے, ساری برکت اس بچے کی وجہ سے مل رہی ہے. بچہ بھی کون سا آنے والا, عبد المطلب فرماتے ہیں اپنے گھر کے اندر آرام کر رہا, سو دو رات کو خواب آیا, ایک بڑا نور چمکا, کہنے لگے میں نے نور کی طرف دیکھا, نور مشرق میں بھی چلا گیا, مغرب میں بھی چلا گیا, شمال میں پھیل گیا, جنوب میں پھیل گیا, ساری دنیا پہ حاوی ہو گیا, چھا گیا. میں صبح گور کا راہبوں کے پاس چلا گیا, جادوگروں کے پاس چلا گیا, طبیب بتلانے والوں کے پاس چلا گیا. میں نے کہا طبیب بتلانے والوں مجھے یہ تو بتلا دو اسلام کی تعبیر کیا ہے؟ فرمانے لگے تیرے ہاں تیری نسل کے اندر ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے ساری دنیا میں حکمرانی کرے گا. واہ اللہ کا خواب حضرت عبد المطلب کے آنا شروع ہوئے. فرمایا کیسے ایسے خواب ہمیں آئے؟ اما آمنہ نے خواب دیکھے نور والے, میں کیسے خواب میں زندگی بھر میں نہ دیکھے. لوگ اعتراض کرتے ہیں کبھی کوئی عورت آ رہی ہے میرے ساس کے پاس, تیری بہو خوشبو لگاتی ہے, تیری مہکی خوشبو, بیوہ ہے, سر پہ اس لیے کوئی سہارا نہیں ہے, خامد نہیں موجود گھر کے اندر, خوشبوئیں لگاتی پھرتی کہاں, تیری مہکی خوشبوئیں لگاتی ہے. اما آمنہ کے پاس اس کی ساس بار بار اس نے کوشش کرتی لیکن کہتی تھی روب کی وجہ سے میں بات نہ کر سکتی. اما آمنہ فرمانے لگی اے اما کوئی ایسی بات نہیں, نہ بازار جاتی ہوں, مجھے تو آج تک بازار کا پتہ نہیں, بازار کا راستہ کون سا ہے, بازار کدھر سے جاتا ہے, بازار کہاں لگتا ہے, بازار میں کہاں چیزیں بکتی ہیں. اما آمنہ خوشبوؤں کے نام نہیں جانتی. فرمایا پھر کیا ہوا؟ کہنے لگی عجیب ماجرا ہوا, اگر میں راستے میں چل پڑتی ہوں راستے کے اندر کوئی پاؤں کے نیچے پتھر آ جائے تو مام بن جاتا ہے. اے میری اما تجھے کیا معلوم ہے, جب سے بچہ میرے پیٹ میں آیا جب میں راستے میں چلتی ہوں اللہ پاک کی قسم اٹھا کے کہتے ہو درخت بھی جھک جھک کے سلامیے کرتے ہیں. اے میری اما, اس کی دادی بننے والی بچے کی
اگر میں راستے میں چلتی ہوں اللہ تعالیٰ کی قسم اٹھا کے کہتی ہوں پہاڑ بھی مجھ سے باتیں کرتے ہیں، اے میری اماں پہاڑوں کو باہر چھوڑ دے، آؤ سہیلیاں پانی لینے جاتی ہیں کنویں کے پاس جاتی ہوں، سہیلی اپنا اپنا ڈول کنویں میں ڈال دیتی ہیں، کنویں سے نیچے پانی نکالتی ہے، تو میں جب میری پانی آتی ہے میں کنویں ڈول نہیں ڈالتی، اللہ پاک کی قسم اٹھا کے کہتی ہوں پانی خود بخود پانی اوپر لے آتا ہے۔ عورتیں کہنے لگی اپنا ہمارے ساتھ کھڑی رہا کر تیری وجہ سے ہمیں کتنی آسانی مل جاتی ہے کہ ہمیں پانی کے اندر ڈول نہیں ڈالنا پڑتا، کنویں کے اندر پانی خود بخود تیرے سے اوپر آ جاتا ہے، کھڑی رہا کر کنویں کے پاس ہم پانی نکالنے پھر ہمارے ساتھ ہی آ جائے گا۔ ایسی خوشیاں ایسی خبریں ملنا شروع ہوئی، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف فرما ہوئے، فرمایا کہ جب آقا آ کے دنیا کے اندر اماں آمنہ نے عجیب بات دیکھی، فرمایا کہ جب حضور میرے بدن مبارک سے باہر بھی دنیا کے اندر تشریف فرما ہوئے بے صد ہو گئی، فرمایا کہ جب میری پہلی نظر پڑی تو میرے بیٹے سجدے میں پڑے ہوئے تھے، وہ بچہ سجدے میں پڑا ہوا تھا سجدہ کر رہا تھا۔ ماں جس وقت اماں آمنہ نے یہ خبر دی تو ابو طالب ان کے چچا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوگن جا کے ان کو خبر دی، اے میرے آقا میرے مولا تیرے بھائی کے ہاں اللہ نے بیٹا دیا، تو میں کہ واقعی بیٹا دیا اتنا حسین بیٹا، تو میں کہ جا تم آج سے آزاد ہے، آزاد کر دیا لوٹی کوئی بات کہنے پر، میں کہ جاؤ آزاد ہے، لیکن کیا یہاں پہ جشن کیا اگر میرے حضور کے مشن کو مناتا اللہ قیامت تک اس کا نام یاد رکھتا، دنیا کے زمانوں میں نام جاری ہوتا، آج اس کا نام تو جاری ہے لیکن برے لفاظ اس کا نام جاری ہے، یہی ابو طالب ہے جو میرے حضور نے فرمایا کہ لوگوں آ جاؤ تمہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، فرمایا کہ آج کون سی بات، فرمایا کہ تم مجھے کیسا جانتے ہو کیسا پاتے، فرمایا کہ بڑا امین بڑا صادق ہے بڑا سچا ہے، تو میں کہ پھر اگر تمہیں ایک بات بتلاؤں خبر دوں میری بات مانو گے، کہا جی ہاں کیوں نہیں آپ کی بات مانیں گے، تو میں کہ پھر کلمہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کامیاب دنیا کے شخص سے بندے بن جاؤ گے، یہ کہنا تھا یہی لونڈی آزاد کرنے والا مشن منانے والا جشن منانے والا اٹھا کے فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پہ پتھر مار، کتنا برا کیا، بڑے سارے روایتیں ان کے بارے میں آتی ہیں مختلف روایت آتی ہیں، لیکن علاج کی بات مطلب کرنے کا یہ ہے کہ حضور کا جشن منانے کا مزہ تب ہی آتا ہے جب حضور کے مشن پہ چل رہا ہو بندہ، حضور کا جشن کیا ہے، جو ہی خوشی منانا محفل کروانا یہ حضور کا جشن ہے خوشی کرنا، لیکن مشن کیا ہے کہ حضور کی ایک ایک سنت کو اپنے جسم پہ بنانے کی کوشش کرو، یہ حضور کا مشن ہے، حضور جو مشن لے کے آئے تھے ہم نے اس مشن کو چھوڑ دیا بس جشن کو ہم نے پکڑ لیا، جشن کے اندر کامیابی ہوتی تو ابو طالب کب سے کامیاب ہو جاتا، قرآن کہتا ہے تبت یدا ابی لہب و تب، تے دونوں ہاتھ شل ہو جائیں ختم ہو جائیں، میں کہ ابو لہب کے بارے میں قرآن یوں بیان کرتا ہے کہ ابو لہب، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور سے سچی اور حقیقی معنی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب حضور کی ولادت ہوئی میرے حضور تشریف فرما ہوئے دائیوں نے دیکھا بڑا حسین بچہ ہے، بڑا حسین بچہ ہے، فرمایا کہ اماں سے کہا آمنہ ایسا حسین بچہ میں نے کبھی نہیں دیکھا، بڑی پرانی دائیوں بڑے بڑے بادشاہوں کے ہاں جانا ہوتا ہے، بڑے امیروں کے گھر جانا ہوتا ہے، بڑے افسروں کے گھر جانا ہوتا ہے، بڑے بڑے قبیلوں کے ہاں جانا ہوتا ہے، لیکن آج کے میں نے ایسا حسین بچہ نہیں دیکھا، اماں آمنہ کہنے لگی میرا بھی عورتوں سے بنا میں بھی دنیا میں رہتی ہوں میں نے بھی ایسا بچہ نہیں دیکھا، ادھر سے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی محترمہ آ گئی، فرمایا کہ آمنہ اتنا حسین بچہ، اے دائی اتنا حسین بچہ، آج تک میں نے اتنا حسین بچہ نہیں دیکھا، دادا عبد المطلب آ گئے کہنے لگے اتنا حسین بچہ میں نے بھی نہیں دیکھا، سردار ہوں قبیلوں میں جانا ہوتا ہے پنچایتوں میں جانا ہوتا ہے ایسا حسین بچہ میں نے کبھی نہیں دیکھا، ادھر سے اور قبیلے کے سردار آ گئے
मुबारकबाद देने के लिए। अब्दुल मुत्तलिब मुबारक हो, बड़ा हसीन बच्चा मिल गया, बड़ा खूबसूरत ने बच्चा दे दिया। बाप इस सब पे मौजूद नहीं है, लेकिन अल्लाह ने ऐसा हसीन बच्चा दिया। तो मैं के हाँ बड़ा हसीन दिया, सब कहते हैं बड़ा हसीन है, बड़ा हसीन है, दुनिया के अंदर इसका जोड़ नहीं होता। लेकिन अपने अल्फाज में यूं बयान करता हूँ, फरमाया कि अम्मा आमना कहने लगी, मेरा बच्चा बड़ा हसीन है। दाई कहने लगी, मैंने ऐसा हसीन बच्चा देखा नहीं, मैंने इससे हसीन बच्चा देखा नहीं। दादी जान आ गई, कहने लगी दाई इससे हसीन बच्चा मैंने भी कभी नहीं देखा। दादा अब्दुल मुत्तलिब आ गए, कहने लगी अल्लाह के फिरता हूँ, शाम से शाम का सफर करता हूँ, जमन का सफर करता हूँ, फुलकों में फिरता हूँ, ऐसा बच्चा मैंने कभी नहीं देखा। उधर से लोग आगे कहने लगे, अब्दुल मुत्तलिब मुबारक को बड़ा हसीन बच्चे का दादा बन गया। कहने लगे ऐसी बात चल रही थी, उधर से जिब्राइल भी अमीन आ गए, कहने लगे मशरिक भी मैंने फिरा, मगरिब भी मैंने फिरा, शमाल मैंने फिरा, जनूब मैंने फिरा, मैंने भी ऐसा हसीन बच्चा नहीं देखा। इज़राइल भी आ गए, कहने लगे सुहाग उजाड़ने वाला, माओ की गोदों को खाली करने वाला, रूहें निकालने वाला, अनाथ के अनाथों को मौत देने वाला, माओ को जुदा करने वाला, बहनों को भाइयों से जुदा करने वाला, भाइयों को बेटों से जुदा करने वाला, बाप की रूह निकालने वाला, बेटे की रूह निकालने वाला, अलग सारे खानदान को मौत के घाट उतारने वाला। इज़राइल भी कहता है जब से मेरी ड्यूटी लगी है रूहें निकालता हूँ, आज तक मैंने इतना हसीन बच्चा नहीं देखा। आगे बड़ा अल्लाह ने इनाम दिया, और इज़राइल तू कहां से देखता, अजिब्राइल तू कहां से देखता, और फरिश्तों तुम ऐसा बच्चा कहां से देखते, ये दादा अब्दुल मुत्तलिब तू ऐसा बच्चा कहां से देखता, ये अम्मा आमना तू ऐसा बच्चा कहां से देखती, अल्लाह ने ऐसा पैदा ही नहीं किया। ऐसा अल्लाह ने हसीन बेटा पैदा फरमाया, और वो हमारे आखिर जमा पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने। सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद हुजूर पर पढ़ा करो। लोगों का सब ये ज़हन होता है कि देवबंदी तबलीगी जमात वाले दरूद नहीं पढ़ते, बेडर होगे मुझसे निकल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अंदर अल्लाह नेकियां अता फरमाता है, दर्जात अता फरमाता है, जहां भी बैठ के दुरूद पढ़ता है हुजूर तक फरिश्ते अल्लाह के फरिश्ते मां दुरूद पहुंचाते हैं। अल्लाह अपने कुरान कुरान फरमाते हैं, अल्लाह व मलाइकातुहु यसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमु तस्लीमा। अल्लाह इस पर दुरूद पढ़ता है, फरिश्ते दुरूद पढ़ते हैं, और लोगों तुम भी उस पर दुरूद पढ़ा करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं क्या तो जमा पैगंबर की विलादत हुई, लोग ये पादरी ये बड़े बड़े अजीब खबरें लेके आने लगे, मेरे हुजूर की जिस मिशन के लिए विलादत हुई अल्लाह ताला हमें उसी मिशन पर चलने की और उसी मिशन पर मर मिटने की तौफीक अता फरमाए। किस लिए पैदा हुए? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के उनवान पर पैदा हो गया। दुनिया के अंदर से बुराई खत्म हो जाए, बुराई खत्म हो जाए, एक हिदायत वाले रास्ते पर लोग आ जाए। ये कैसे होगा? जब हम हुजूर के तरीके पर चलेंगे। अगर हमें हुजूर का तरीका आता होगा, हुजूर की सुन्नतों को मालूम होगी, इस तरीके पर चलेंगे इंशाल्लाह हमारा भी बेड़ा पार हो जाए। लेकिन बात यहाँ पे याद रखने की ये है कि जैसे हमें अल्लाह ने सेहत दे रखी है, जिंदगी दे रखी है, माल दे रखा है, तिजारत दे रखी है, दौलत दे रखी है, हम इसका शुक्र अदा करें कैसे? अगर जहां पर अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने की जरूरत पड़े तो हम अल्लाह का रास्ते में माल बेगैर खर्च करें। जहां पर अल्लाह ने जान देने की जरूरत पेश की है तो वहां पर जान देने की जरूरत पड़े तो इंशाल्लाह हम जान देने के लिए अल्लाह के रास्ते में हाजिर है। जहां पर इस किस्म की जरूरत पड़े तो वो हमारे पास मौजूद है तो हम जरूर अल्लाह के हुजूर करें कि या अल्लाह मैं इस चीज के लिए मैं बंदा हाजिर रहा। अगर हमारे अज़ायम ये इरादे होंगे तो इंशाल्लाह हमें वो हुजूर अलैहिस्सलाम की हकीकी मानो में जो मोहब्बत है वो हमें मिलना शुरू हो जाएगी। लोग बड़ा बड़ा काम करते हैं, हुजूर के साथ इसका दावा करते हैं, लेकिन मैं एक बात ये बताता चलूं और मैं
ہر جگہ یہی بات کہتا ہوں کہ اہل سنت کی پہچان کرنی ہونا تو دیکھو سنتوں پہ کتنا عمل کرتا ہے. اہل سنت کا معنی یہ ہے کہ جو حضور کی سنتوں پہ عمل کرے. ایک شخص کیوں نہ سنت عمل کر رہا ہو, فرمایا کہ وہ حضور کا سچا عاشق اور وہ سنی کہلانے کا مستحق ہے. لوگوں کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ یہ وہ بھی کہتے ہم سچے, وہ کہتے ہیں ہم سچے, وہ کہتے ہیں ہم سچے. ارے سب ہی سچے ہیں. سچا اس کو مان جو حضور کو سچا مانتا ہے, سچا اس کو مان جو حضور کی سنتوں پہ عمل کرتا ہے, سچا اس کو مان جو حضور کے ہر ہر ادا پہ مر مٹنے کی کوشش کرتا ہے, اس کو سنی کہلانے کا حق مل سکتا ہے. میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ بیٹھے ہو, اس جمعے کے اندر جمعہ پڑھنے والے ہو, آپ کہا جائے گا اہل جمعہ, اہل صلاۃ جمعہ, آپ جمعے کی نماز ادا کرنے والے ہیں, جہاں اہل محفل ہیں. اب بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنے گھروں کے اندر موجود ہیں, بازاروں میں ہیں, اپنے کاروبار میں ہیں, اپنی کھیتی باڑی میں لگے ہوئے ہیں. کیا اگر وہ اس مسجد میں نہیں آئے وہ اپنے آپ کو کہنا شروع کرتے ہیں کہ ہم بھی اہل محفل ہیں, ہم نے جمعہ پڑھا ہے, کیا ہم اس کو مانیں گے؟ کبھی بھی نہیں اس کو مان سکیں گے کہ جمعہ تو نے پڑھا ہی نہیں. ہم کہاں سے کہہ رہے ہیں جمعہ پڑھا ہے؟ جو جمعہ پڑھنے آئے گا, جمعہ پڑھے گا, ہم کہیں گے اس نے جمعہ ادا کیا, اس نے جمعہ پڑھا ہے. اسی لیے کہ ہلوانے سے کام نہیں بنتا اس وقت تک ہم اس کے اندر پورے ادا کرنے کی کوشش نہ کریں گے. اہل سنت کے ہلوانے سے نہیں, اہل سنت بننے سے بات بنتی ہے. اس لیے فرمایا نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے, اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. اگر ہم سنت کے راستوں کو چھوڑ دیں گے تو ہمیں اللہ نہیں ملے گا, ہمیں حضور نہیں ملیں گے. ایسے قرآن کے اندر اللہ کے نبی کا ذکر و رفعنا لک ذکر, فرمایا کہ اے محبوب ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. کتنا بلند کیا, کتنا اونچا کیا؟ فرمایا کہ اے نبی جو تیرے ساتھ محبت کرے گا ہم اس کو بھی بلند کر دیں گے. فرمایا کہ تیرے ساتھ عشق دعویٰ کرے گا ہم اس کو بلند کر دیں گے. میرے حضور کے پاس ایک صحابی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں. تو میں کہ پھر تیار ہو جا مار کھانے کے لیے, تیار ہو جا اس پہ تے جھیلنے کے لیے, تیار ہو جا فاقے کاٹنے کے لیے. تو میں کہ حضور کا بے کیا رسول اللہ میں حاضر ہوں, میں کہ میں حاضر ہوں. میرے صحابہ نے ایسی زندگی گزاری, بلال کا واقعہ پھر تفصیل لکھا, شہید دومی کا واقعہ پھر تفصیل لکھا, ایسے ایسے مجاہد لوگوں نے کیے, یقین جانو سچے عاشق بن کے میرے حضور کا دکھایا. آج اگر تھوڑی سی آنچ آ جائے نا, تھوڑی سی سردی ہو جائے, نماز پڑھنا چھوڑ دیا. ٹھنڈا پانی ہے وضو نہیں ہوتا, گرمی ہے مسجد میں پنکھا نہیں ہے, نماز کیسے پڑھے جا کے؟ مسجد کی باریاں کھلی ہیں, مسجد میں اہتمام نہیں ہے گیس کا, ہیٹر کا اہتمام نہیں ہے, ہم سب جائے تو ہم ٹھنڈ لگتی ہے. اللہ کے بندے وہ وقت بھی یاد کر جہاں پہ کوئی پنکھا نہیں ہوگا, اے سی نہیں ہوگا, لائٹ نہیں ہوگی, وہاں پہ کوئی گیزر نہیں ہوگا, کوئی ہیٹر نہیں ہوگا, وقت یاد نہیں؟ اس وقت کبھی سوچ لیا کر جب اکیلے کو تنہا تنہا چھوڑ کے آ جائیں گے, وقت آنے والا ہے دور نہیں, ایک منٹ کا پتا نہیں, پل کا پتا نہیں کب موت آ جائے. موت آنے کی دیر ہے, ایک گھنٹہ بھی زیادہ گھر میں نہیں بیٹھیں گے. صبح مرا شام کے رات کے حساب اعلان کر دو, جلدی کریں, ہم تک پڑ رہے ہیں, مہمان دور جانا ہے. مہمان نہیں جانا ہوتا تو اس سے تک پڑ گیا ہم اپنے والے.